आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ़ विद सबा। आज हम बहुत आसान अमल लेकर आए हैं, बहुत आसान वजीफ़ा लेकर आए हैं और बहुत आसान कलमात अदा करने का तरीक़ा लेकर आए हैं। आसान कलमात है और यकीन करें आप ये कलमात अदा करेंगे तो जैसे जैसे आप ये कलमात अदा करेंगे आपको अपनी ज़िंदगी में हैरान कुन तब्दीलियाँ नज़र आएंगी जो मुस्बत होंगी। हैरान कुन फ़ायदे देखकर आप ख़ुद भी हैरान रह जाएंगे। देखिए, लफ्ज़ या अल्लाह हम में से हर कोई बोलता है, लेकिन उसमें ताकत आज हमने पैदा करनी है। या अल्लाह बोलने में हमने ऊपरले दिल से नहीं बोलना, हमने दिल की गहराइयों से या अल्लाह बोलना है, ताकि या अल्लाह की जो ताकतें हैं वो हम पर जोश खाएं और हमारी मुश्किलात आसान हो। कुछ लोग ऐसे हैं जो कि या अल्लाह का अमल इस तरीके से करते हैं, ये बल्कि मैं आगे चलकर आपको बताऊंगी। 1.25 करोड़ की नियत से या अल्लाह नियत कर लेनी है कि 1.25 करोड़ बार या अल्लाह मैं या अल्लाह कहूँगी और इतने अरसे में कहूँगी। कुछ लोग ये भी करते हैं कि अरसा मुतय्यन नहीं करते, वो ये कहते हैं कि जैसे हमारा काम ख़त्म हो। या अल्लाह कहने का जो 1.25 करोड़ बार कहने का जो तरीक़ाकार है, अमल है, वो क्या है और वो कैसे करना है ये भी बताते हैं। आगे चलकर मज़ीद आपको इसके फ़ायदे बताएंगे। और आपने क्या करना है कि कोई भी मुश्किल है, कोई ऐसी मुश्किल जो आपको लगता है कि ये तो नामुमकिन है, ये किसी सूरत हल नहीं होगा मसला, ये गुत्थी किसी सूरत सुलझेगी नहीं, आप सिर्फ़ एक बार नियत कर ले कि या अल्लाह मैं 1.25 करोड़ बार कहूँगा या कहूँगी। देखिए, 1.25 करोड़ बार बहुत ज़्यादा है, मुझे पता है, लेकिन अगर आप ये कर लें कि या अल्लाह मैं नियत कर रही हूँ, मैं डेली बेस पे या इतनी बार कहूँगी, या अल्लाह का लफ्ज़ अदा करूँगी, इतनी बार ये कलमात की अदायगी करूँगी, और फिर आप जितने मर्ज़ी अरसे तक काउंटर पे काउंट करते रहें। 1.25 करोड़ जब हो जाए, चाहे सारी ज़िंदगी की नियत मान लें कि मैं सारी ज़िंदगी जब तक सांस है तो तब तक अपनी मन्नत पूरी करने की कोशिश करती रहूँगी और रोज़ाना की बेस पर कुछ ना कुछ कलमात अदा करती रहूँगी ताकि 1.25 करोड़ हो जाए, हमारे मरने से पहले पहले हो जाए। बड़ी आसान, देखिए ये तो मन्नत है। देखिए, अब ज़िंदगी का आखिरी सांस जब तक हमें नसीब है तब तक की नियत मान लें और मन्नत मान लें कि या अल्लाह मैं 1.25 करोड़ बार पढ़ने की कोशिश करूँगी। अच्छा जी, इसके बाद क्या है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं, वो जल्दबाज होते हैं, वो कहते हैं कि नहीं, जल्द से जल्द हमारी मन्नत बस पूरी हो जाए। तो ऐसी सूरत में आप कोशिश कर लें रोज़ाना की बेस पर 25,000 बार वो रोज़ाना की बेस पर अगर पढ़ लें तो भी आपका जल्द से जल्दी हो जाएगा। अच्छा, इसके अलावा मैं आपको ये बताऊं, देखें या अल्लाह कहने की अफादियत मैं आपको बताऊं, इतना आसान से लफ्ज़ हैं, ये जब अदा करते हैं आप तो इससे क्या क्या खूबसूरतियाँ हमारी ज़िंदगियों में पैदा होती हैं। जब हम एक लफ्ज़ को रोज़ाना अपनी ज़िंदगी में शामिल करते हैं और उसकी अदायगी इस तरह से करते हैं कि 100 बार, 200, 400, 600, 800, 2000 बार या अल्लाह कह रहे हैं, 1000 बार कह रहे हैं, तो यानी उसको कसरत आ गई है ना उस लफ्ज़ में। तो जब कसरत आ जाएगी ना तो फिर आप जब उस लफ्ज़ की अदायगी करेंगे, देखिए मैं और आप तो अल्लाह का ज़िक्र हम तो अकेले तो नहीं करते, अल्लाह का ज़िक्र तो तमाम मखलूक़ात करती है, हर कोई अल्लाह का ज़िक्र करने में मसरूफ़ है। ये अल्लाह पाक ने इंसान को फ़जीलत दी है कि वो अब अल्लाह पाक का ज़िक्र करे और ज़िक्र सुने, ज़िक्र की महफ़िल लगाए। ये इस तरह के जो है अमाल, ये अल्लाह पाक ने ख़ास इंसान को ये शर्फ़ बख्शा है कि इंसान इस तरह के अमाल करे और तोहफ़ा दे, तोहफ़तन पेश करे, एक दूसरे को तबलीग़ कर सके। ये इंसान ही हैं जो ये तमाम काम करते हैं, लेकिन यह है कि अल्लाह का ज़िक्र तो तमाम मखलूक़ात करती हैं। तो जब हम एक ज़िक्र ख़ास या अल्लाह का ज़िक्र बार बार करेंगे और डेली बेस पर करेंगे, चाहे आप मुख्तसर तादाद कर रहे हैं, चाहे आप ज़्यादा तादाद कर रहे हैं, कसरत से कर
رہی ہیں، تو پھر کیا ہوگا کہ تمام مخلوقات ہماری طرف متوجہ ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ جب وہ ہماری طرف متوجہ ہونا شروع ہو جاتی ہیں تو وہ بھی وہی ذکر کر رہی ہوتی ہیں، وہ بھی اللہ اللہ کہہ رہی ہوتی ہیں، ہم بھی اللہ اللہ کہہ رہے ہوتے ہیں۔ وہ مخلوقات جو انویزیبل ہوتی ہیں، غیر مرئی ہوتی ہیں، وہ مخلوقات جو ویزیبل ہوتی ہیں، نظر آ رہی ہیں، جیسے جانور ہیں، پرندے ہیں، ہر طرح کی مخلوقات ہیں، تو وہ تمام کے تمام مخلوقات ہماری طرف متوجہ ہوتی ہیں، انسیت کا اظہار کرتے ہیں، محبت کی نظر سے دیکھتی ہیں، اپنائیت کی نظر سے دیکھتی ہیں۔ پھر جب ہم مشکل میں ہوتے ہیں، پریشانی میں ہوتے ہیں، آزمائش میں ہوتے ہیں، تو یہ مخلوقات ہمارے لیے دعا کرتی ہے اللہ کے حضور۔ یہ مخلوقات ہمارے لیے، وہ آپ نے ایک جملہ، ایک ڈائلاگ سنا ہے کہ تمام مخلوقات اور تمام دنیا فلاں کی مشکل کو دور کرنے میں مدد میں لگ گئی ہے، تو اس طرح یہ ہماری مشکل کو دور کرنے میں مدد میں لگ جاتی ہے۔ دیکھیں اللہ پاک سے دعا کرنے کا ذکر ہمیں بہت سی جگہوں پہ قرآن پاک میں بھی ملتا ہے، کہ سورۃ انبیاء میں آیت نمبر 87 میں ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ حضرت یونس علیہ السلام کی دعا ہے، اور اس دعا کو حضرت یونس علیہ السلام نے اس وقت پڑھا تھا جب وہ مچھلی کے پیٹ میں پھنس گئے تھے اور انہیں اندھیرا ہی اندھیرا نظر آ رہا تھا۔ دیکھیں اللہ پاک کی شان دیکھیں، اور اللہ پاک کی قدرت دیکھیں کہ اللہ پاک نے وہاں بھی سن لیا کہ کوئی مجھے پکار رہا ہے، اور اللہ پاک نے اس کی مدد فرما دی۔ حضرت یونس علیہ السلام کو باحفاظت مچھلی کے پیٹ میں سے باہر نکال لیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی صرف کرامات اور کرشمے ہیں جو ہماری اللہ تعالیٰ ہمیں دکھاتا ہے کہ دیکھو اور مجھ پر ایمان لے آؤ۔ امت محمدی کی تو ویسی بھی فضیلت یہ ہے کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اللہ پر بغیر دیکھے ایمان لے کے آئی ہوئی ہے۔ بہرحال جی ایک اور سورۃ انبیاء ہی کی آیت ہے، تو وہاں سے آیت نمبر 83 ہے، تو وہاں سے بھی ہمیں ملتا ہے کہ اللہ پاک کو پکارا جائے مشکل حالات میں اور مدد میں۔ ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، یا اللہ میں تکلیف میں ہوں اور تو رحم کرنے والوں میں سب سے بڑا ہے۔ دیکھیں یہاں پہ بھی اللہ کو پکارا جا رہا ہے، تو آپ اللہ کو جب جب پکاریں گے اللہ پاک تب مدد کرے گا۔ بس یہ ہے کہ ہماری پکار میں طلب ہونی چاہیے، ہماری پکار میں شدت ہونی چاہیے، تڑپ ہونی چاہیے۔ اچھا، اس کے علاوہ سورۃ انبیاء کی ہی آیت نمبر 69 میں بھی ایک واقعہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہے، انہوں نے بھی دعا مانگی ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے بھی، جب وہ حضرت ایوب علیہ السلام آزمائش کے دور سے گزر رہے تھے، انہوں نے بھی اللہ پاک کو پکارا اور ان کی پکار سن لی گئی، کیونکہ اس پکار میں تڑپ تھی، شدت تھی، اور خلوص تھا، اعتقاد تھا، یقین تھا، ایمان تھا۔ تو اپنی دعاؤں کو بے شک آپ لمبے چوڑے وظیفے اور لمبی چوڑی اور جو کچھ ہمارے پاس خیراتیں ہوتی ہیں، وظیفے ہوتے ہیں، اعمال ہوتے ہیں، اپنے آپ کو اذیت میں ڈال کے ہم کوششیں کر رہے ہوتے ہیں کہ رب راضی ہو جائے، بے شک کریں، آپ بے شک کریں۔ لیکن میں کہتی ہوں اللہ پاک نے تو انسان کے لیے بڑا ہی آسانیاں پیدا کی ہوئی ہیں، خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو اعتقاد اور یقین کے ساتھ اللہ پاک کا در کھٹکھٹاتے ہیں، دستک دیتے ہیں، اور اللہ پاک کا در ان کے لیے فوراً کے فوراً کھل جاتا ہے۔ احسانات بھی اللہ پاک کی ذات ہمارے اوپر بہت کرتی ہیں، لیکن ہم لوگوں جب کوئی دعا خاص طور پہ مانگتے ہیں، جب اللہ پاک ہمیں آزما رہا ہوتا ہے، جب ہم بعض اوقات کچھ ایسی معاملات ہوتے ہیں جس کے جو ہمیں دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہوتی، لیکن ہمیں وہ چاہیے ہوتی ہے، وہ چیز چاہیے ہوتی ہے۔ اب ایسے معاملات کو اپنے لیے خیر والے معاملات بنانے کے لیے ہم پھر دعائیں مانگنے لگ جاتے ہیں کہ یا اللہ پاک اگر اس معاملے میں میرے لیے خیر نہیں ہے تبھی آپ مجھے یہ نہیں دے رہے، لیکن اس معاملے میں میرے لیے خیر بنا کر، خیر پیدا کر کے اس معاملے کو میرے حق میں خیر بنا دے، پورے طریقے سے مجھے یہ دے دیں، میری دعا کو قبول کریں۔ تو اس طریقے سے آپ نے دعائیں کرنی ہوتی ہے۔ ایک آسان 1.25 کروڑ بار نیت والا بھی عمل میں نے بتایا ہے۔ آسان عمل بتاؤں کہ آپ روزانہ کی بیس پہ 786 بار یا 313 بار آپ یا اللہ پڑھ لیا کریں، اس سے بھی اللہ پاک دعائیں قبول ہونے لگتی ہیں اللہ پاک کے ہاں، اور اس کے علاوہ جائز حاجات ہماری پوری ہونے لگتی ہیں۔
غائبانہ جو مشکلات ہوتی ہیں غائبانہ طریقے سے حل ہونے لگ جاتی ہیں۔ بڑے ہی فضائل ہیں یا اللہ کہنے کے، تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ یوٹیوب چینل کو ہمارے سبسکرائب کر لیں اور یا اللہ کے لفظ کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ اگر آپ اپنی زندگی میں خوشیاں، خوبصورت فائدے، حیران کن فائدے دیکھنا چاہتے ہیں، مثبت تبدیلیاں دیکھنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ یا اللہ کے لفظ کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔